अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुह। उम्मीद है नाजरीन आप सभी हज़रात खैर आफ़ियत के साथ होंगे। अहले सुन्नत चैनल में आप तमामी हज़रात को खुश आमदीद। तो जैसा कि नाजरीन आप तमामी हज़रात इस अम्र से बखूबी वाकिफ़ हैं कि इस चैनल पर हम आप तमामी हज़रात के लिए इस्लामिक वीडियोस, नात, मनक़बत, कुरानी आयात, वज़ाइफ़ लेकर हाज़िर होते हैं। तो मेरी गुजारिश और रिक्वेस्ट आपसे इतनी है कि आप सभी हज़रात इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलती रहे। अपने दोस्त अहबाब के साथ भी शेयर करने की कोशिश करें। तो जैसा कि नाजरीन आप सभी इस अम्र से बखूबी वाकिफ़ हैं, जैसा कि सय्यदी सरकार गौसुल आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का मुबारक महीना, जिस महीने में हम 11वीं शरीफ मनाया करते हैं और इस महीने को 11वीं शरीफ का नाम भी दिया जाता है कि ये महीना 11वीं शरीफ का है। तो आप तमामी हज़रात, छोटा सा बच्चा हो, जवान हो, मर्द हो, औरत हो, मुल्क हिंदुस्तान का हो या इसके अलावा दीगर ममालिक का हो, हर बंदा जानता है, पहचानता है, ये मानता है कि 11वीं शरीफ का महीना है और सबको पता है कि इस महीने में हम सय्यदी सरकार गौसुल आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नाम से लंगर क़ादरिया का एहतमाम करते हैं, 11वीं शरीफ मनाते हैं, ख़त्म क़ादरिया, ख़त्म गौसिया का एहतमाम करते हैं। तो आइए इस सय्यदी सरकार गौसुल आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की याद को ज़्यादा से ज़्यादा, वैसे तो आप अंदाज़ा लगाएं जुमा के मौके पर, ईदैन के मौके पर और साथ ही साथ अपनी महफ़िलों में हम अहले सुन्नत वल जमात का अक़ीदा और हमारी ये आदत है कि हर महफ़िल में हम सय्यदी सरकार गौसुल आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की याद को ताज़ा करते हैं और ताज़ा करने की दावत देते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा इस महीने में सय्यदी सरकार गौसुल आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की याद को ताज़ा किया जाता है। तो आइए 11वीं शरीफ का असल मकसद क्या है और हमने इसको 11वीं का नाम दिया हुआ है। कुछ भी हम करते हैं और इसे 11वीं का नाम दे देते हैं। तो आइए कुछ खुराफात हैं, कुछ गलतियां हैं जो कि हम इस महीने में किया करते हैं। तो मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि किस तरीके से गौसे आज़म की 11वीं मनाई जाए और किन चीज़ों से हमें परहेज़ करना चाहिए। आपको मैं बताने की कोशिश करूं, 11वीं शरीफ मनाना, लंगर क़ादरिया का एहतमाम करना, 11वीं शरीफ का खाना गरीब, गुरबा, यतीम, मसाकिन को, दोस्त अहबाब को बुला करके खिलाना, ये बहुत अच्छा अमल है। आप करें, बहुत अच्छी बात है। मैं सुन्नी, मेरा बाप सुन्नी, मेरा दादा, यहाँ तक कि मेरा पूरा ख़ानदान सुन्नी है। आप ये ना समझें कि मैं इस चैनल से कोई गलत पैगाम और कोई गलत मैसेज आपको दे रहा हूँ सुन्नी हो करके, ये नहीं है, बल्कि हकीकी बात और हक़ बात जो होती है वो बताना हम पर लाजमी है। जो कि अगर कोई बंदा गलत राह पर चल रहा है तो उसे बताना, उसे राह रास्त पर लाना, ये हमारा मिशन है। यही हमारा अहले सुन्नत चैनल का काम हुआ करता है कि हम ऐसे पैगाम आप तक पहुंचाएं जिससे कोई बंदा गलत राह इख्तियार कर चुका है उसे सीधी राह पर लाएं। यही काम हम इस चैनल से किया करते हैं। आइए मैं आपको बताऊं कि 11वीं शरीफ का खाना बहुत सारे हज़रात लंगर क़ादरिया का एहतमाम करते हैं, खिलाते हैं। बहुत अच्छी बात है। हमारे घर में भी 11वीं होती है, हमारे अड़ोस पड़ोस में भी 11वीं होती है, सब लोग यही काम किया करते हैं। लेकिन ये जो अमल है ना, ये खाना खिलाना, लंगर क़ादरिया का एहतमाम करना, ये अमल एक नफली इबादत है। ये अमल क्या है? नफली इबादत है। और बहुत सारे हज़रात ऐसे हैं, बहुत सारे हज़रात ऐसे हैं जिनको हमने अपनी माथे की निगाहों से देखा है। उन्होंने नियाज़ कर लिया कि हमने 11वीं शरीफ का खाना बना करके खिलाना है, तो अब उनके पास माल नहीं है, पैसे नहीं है, उस वक्त उनकी पॉकेट मनी नहीं है कि वो खिला सकें। तो वो अमल ये करते हैं, आपने हमारे चैनल के थ्रू कई हज़रात के बयानात भी सुने होंगे, उन्होंने भी यही बात आपको बताई है। यानी कि कई हज़रात ऐसे हैं जो कि कर्ज़ हसना लेते हैं। अच्छी बात है, कर्ज़ हसना लीजिए और 11वीं शरीफ मनाइए, फिर वक्त पर आपके पास जब पैसे आएँ उन्हें दे दीजिए, ये अलग बात है। लेकिन कई हज़रात इसमें ऐसे हैं जो कि सूद पर पैसा लेते हैं, सूद पर अमाउंट लेते हैं और उसके बाद 11वीं शरीफ मनाते हैं। यानी कि सूद लेना आप कुरान में देखें, हदीस में देखें, ये सरासर हराम इसको इस्लाम ने बताया है। तो हम हराम कमाई से नेक अमल करने का सोच रहे हैं, तो ये कैसे पॉसिबल है? ये हो ही नहीं सकता। तो ये एक अलग टॉपिक है, ये हो ही नहीं सकता। मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ कि ये लंगर क़ादरिया का एहतमाम करना, लंगर क़ादरिया 11वीं शरीफ का खाना खिलाना, ये बहुत अच्छी बात है। आपके पास अपने खुद के कमाए हुए पैसे हैं तो आप कर सकते हैं, ये करना कर सकते हैं आप। लेकिन ये जो अमल है आपने खुद कमाए हैं, अपने
اپنی پاکٹ منی جمائی ہے، آپ نے جمع کر کے، آپ نے اکٹھا کر کے اماؤنٹ کو آپ 11ویں شریف منا رہے ہیں، لنگر بنا کر کے کھلا رہے ہیں، تو یہ جو آپ عمل کر رہے ہیں نا، یہ عمل نفلی عبادت ہے۔ کیا ہے؟ نفلی عبادت ہے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک جگہ نہیں، دو جگہ نہیں، کئی جگہ پر قرآن میں اللہ نے جہاں پر زکوٰۃ کا حکم دیا وہیں پر وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، نماز کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تاکید دی، نماز کی دعوت دی۔ تو یہ جو اللہ نے دعوت دی ہے نماز کی قرآن میں، یہ فرض ہے، یہ نفلی عبادت ہے جو آپ کر رہے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ آپ یہ نہ کریں، لیکن اس کو چھوڑ کر کے، فرض کو چھوڑ کر کے آپ نفل کام کی طرف جائیں گے تو میں آپ کو یہی ریکمینڈ کروں گا، یہی آپ کو گزارش کروں گا، آپ یہ کر رہے ہیں بہت اچھی بات ہے، ثواب آپ کو اس کا ملے گا، لیکن آپ فرض پر بھی توجہ دینا۔ کئی بندے ایسے ہیں، ظہر کی نماز کے بعد 11ویں شریف کی دعوت کا اعلان ہو چکا ہے کہ فلاں صاحب کے گھر میں 11ویں شریف کی دعوت ہے، تمام نمازیوں کو دعوت ہے، آپ سبھی حضرات نماز کے بعد ان کے گھر میں دعوت کے لیے 11ویں شریف کا کھانا کھانے کے لیے چلے جائیں۔ سبھی حضرات نماز پڑھ کر کے جاتے ہیں، لیکن جس کے گھر میں 11ویں شریف بن رہی ہے، 11ویں شریف کا کھانا کھلایا جا رہا ہے، وہی خود نماز ظہر نہیں پڑھتا۔ جس کے گھر میں جس دن 11ویں شریف منائی جا رہی ہے، وہی خود نماز فجر کا پابند نہیں ہے، اور وہ 11ویں شریف کا کھانا کھلا رہا ہے۔ تو میں اس کے خلاف نہیں ہوں، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ یہ نہ کریں، ضرور کریں، ثواب آپ کو اس کا ملے گا، لیکن آپ توجہ فرض پر بھی دینا، آپ نماز ظہر کی پابندی بھی کریں نا۔ جس دن 11ویں منا رہے ہیں اس دن نماز فجر تو کم از کم پڑھ لیا کریں۔ صرف اسی دن جس دن 11ویں منائی جائے اسی دن نماز فجر آپ پر فرض نہیں ہے، بلکہ جب سے آپ شعور والے بنے، جب سے آپ عاقل اور بالغ بنے، اس وقت سے نماز فجر آپ پر فرض ہے۔ تو اس وقت سے آپ نے نمازیں پڑھی کہ نہیں پڑھی، اس پر تھوڑا غور کریں نا، آپ اس پر توجہ دینا۔ میں یہ نہیں کہتا 11ویں نہ کریں، 11ویں بنائیں کھلائیں، لیکن یہ نفلی عبادت ہے۔ آپ جب اس دنیا سے جائیں گے، مر جائیں گے، اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ یہ نہیں پوچھے گا کہ میں نے تجھے کئی سہولیات عطا فرمائی تھی لیکن تو نے 11ویں شریف منائی کہ نہیں منائی۔ یہ سوال رب تبارک و تعالیٰ آپ سے نہیں کرے گا، یہ سوال آپ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں کرے گا، لیکن یہ سوال اللہ آپ سے ضرور کرے گا کہ اے میرے بندے، میں نے تجھ پر نماز فرض کی تھی، تو نے نماز کتنے وقت کی پڑھی ہے بتا۔ یہ سوال ہوگا۔ تو جو ہمیں سوال ہونا ہے اس کی ہمیں فکر ہی نہیں ہے، اور جس کا ہم سے سوال نہیں کیا جائے گا اس پر ہم پابندی کے ساتھ عمل کرتے ہیں۔ تو میں یہ نہیں کہتا، میں 100 بار کہہ رہا ہوں، بار بار کہتا ہوں کہ میں یہ نہیں کہتا کہ میں 11ویں کے خلاف ہوں، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ 11ویں نہ منائیں، ضرور منائیں، یہ ہم سنیوں کا عقیدہ ہے۔ ہم اگر 11ویں منائیں گے تو ہماری جو آنے والی نسلیں ہوں گی ان پر بھی اس کا اثر ہوگا، وہ بھی 11ویں منائیں گے کہ ہمارے بابا 11ویں منایا کرتے تھے۔ لیکن ان کو آپ 11ویں کے ساتھ ساتھ غوث اعظم کا پیغام کیا تھا، غوث اعظم کی زندگی، ہسٹری، ان کے سوانح حیات آپ اٹھا کر کے دیکھیں نا، کہ کئی دن یا کئی سال تک سیدی سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پابندی کے ساتھ ادا کی ہے۔ اب عشاء کب ہوتی ہے؟ نماز عشاء تو آپ کو پتہ ہی ہے، یعنی کہ عشاء کی نماز آپ نے پڑھی، رات شروع ہو گئی، اس کے بعد صبح صادق یعنی تہجد کا وقت آتا ہے، اس کے بعد صبح صادق، پھر فجر کا وقت آتا ہے۔ تو عشاء کے وضو سے، اس وقت جو وضو سیدی سرکار غوث اعظم نے عشاء کے لیے جو وضو فرمایا تھا، اسی وضو سے آپ نے نماز فجر ادا کی ہے، تو پتہ چلا کہ ساری رات آپ نے عبادت میں گزاری ہے، ساری رات آپ نے عبادت میں گزاری ہے۔ تو آپ اندازہ لگائیں غوث اعظم کا یہ میسج، یہ پیغام ہے کہ انہوں نے عشاء کے وضو سے فجر کی نماز کئی سال، کئی دن، کئی مہینے ادا کی ہے، اور ہم ان کے غلام ہیں، فجر چھوڑ کر کے 11ویں منا رہے ہیں، ان کو خوشی ملے گی۔ ہم ان کے غلام ہیں، ظہر کی نماز چھوڑ کر کے 11ویں منا رہے ہیں، ہم ان کے غلام ہیں، ہمیں تو نمازوں کے چھوٹنے کا احساس ہی نہیں ہے کہ ہم نے نماز نہیں پڑھی، پھر بھی اطمینان سے 11ویں شریف مناتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، سنی سعید عقیدہ مومن مسلمانوں، میرا پیغام یہی ہے، میرا میسج آپ کو یہی ہے کہ آپ تمامی حضرات نمازوں کی پابندی کریں، جن کا ہم نے سوال ہونا ہے اس پر تھوڑا غور کریں، اور 11ویں شریف کو بھی پابندی کے ساتھ منانے کی کوشش کریں۔ میں اس کے خلاف نہیں ہوں، آپ کو 100 مرتبہ 1000 مرتبہ میں بتانے کے لیے تیار ہوں، میں اس کے خلاف نہیں ہوں، آپ یہ کام کریں، بے شک یہ عمل آپ کو جنت میں لے جائے گا، یہ عمل آپ کو جنت میں لے جائے گا، لیکن سوال آپ کو اس کا بھی ہوگا، جو اللہ نے حکم آپ کو دیا ہے اس کا رب سوال کرے گا۔ تو جو ہم نے سوال کا جواب دینا ہے اس کی تیاری کے ساتھ یہ عمل آپ کریں نا،
تو جنت میں جانے سے آپ کو کوئی نہیں روک سکتا۔ سیدی سرکار غوث العظم کا دامن تھامے وہ آپ کو جنت میں لے جائیں گے۔ میری تمام سارے سبسکرائبر سے یہی گزارش ہے، اور ہمارے تمام اہل سنت چینل کے جتنے بھی ویورز دیکھ رہے ہیں ان سب کو میرا یہی پیغام ہے کہ 11ویں شریف کا مہینہ ہمارے اور آپ کے نظروں کے سامنے ہے۔ اس طریقے سے 11ویں منائیں کہ نمازوں کی پابندی بھی کریں، 11ویں شریف کا کھانا بھی کھلائیں، ساتھ ہی ساتھ شریعت مصطفیٰ سنت مصطفیٰ پر پابندی کے ساتھ عمل کرنے کی کوشش کریں، تو آپ کی 11ویں منانے کا ثواب بھی آپ کو ملے گا، ساتھ ہی ساتھ نمازیں پڑھنے کا ثواب بھی ملے گا، ساتھ ہی ساتھ شریعت مصطفیٰ سنت مصطفیٰ پر پابندی کے ساتھ عمل کا بھی ثواب آپ کو ملے گا۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ مولا ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ ان چھوٹی چھوٹی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔